فارشي التراب يضمني وهو غطاء حول الرمال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهدي قلبه، صدق الله مولانا العظيم. ایمانی بھائیو، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلانیہ دعوت کے بعد مکہ کے اندر کیسی بھٹی گرم ہوئی، مصائب اور طوفان کا کیسا سیلاب آیا، پریشل کے انسانی معاشرے سے نیچے اتر کر حیوانی معاشرے کے افراد سمجھے جاتے تھے، سب سے پہلے پروردگار نے انہی کو یہ سعادت عطا فرمائی. ظاہری طور پر یہ حکمت نظر آتی ہے کہ اسلام کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت مساوات اور انسانوں کی اونچ اور نیچ کا مٹانا، اور زیر دستوں کو اور پستوں کو عزت عطا فرمانا، یہ سب سے بڑی نعمت تھی پروردگار کی. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. پیارے، یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ اللہ نے تمام لوگوں کو آپ کے گرد جمع کر دیا. رنگ و نسل کے اور خاندان و قبیلے کے اختلافات کے باوجود لوگوں کو آپ کے گرد جمع کر دیا. اگر ایسا ہوتا، لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، آپ اللہ کے کرم سے، اللہ کی مہربانی سے مہربان ہیں، آپ کا دل بہت نرم ہے، اس لیے یہ سب جمع ہو گئے. اگر آپ سخت دل ہوتے، سخت مزاج ہوتے، لنفضوا من حولك، یہ سب کے سب آپ کے پاس سے کھسک جاتے. اور اس سے بڑھ کر کے وہ نعمت، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل، اے لوگو، تم کو ایک ماں اور ایک باپ سے پیدا کیا گیا ہے. وجعلناکم شعوبا و قبائل، اور تمہارے مالک نے تمہارے خاندان اور تمہارے قبیلے بنائے ہیں. لیکن یہ سب کچھ لتعارفو، صرف پہچان کے لیے ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ تقوی والا ہے. اور پھر مکہ کی وہ زمین جہاں شہر والا گاؤں والے کو جانور سے بدتر سمجھتا ہو، اور جہاں صرف وہ آدمی جس کے پاس دو وقت کی روٹی میسر ہو، وہ اس آدمی کو کہ جو اس کے لیے زیر دست ہو، اس کے ہم مزدور ہو، اس کو حیوانوں سے بھی نیچے کا درجہ دیتا ہو، وہاں اس آیت کا سنایا جانا اور انہی لوگوں کو امام اور انہی لوگوں کو مقتدا بنانا، یہ پروردگار کی حکمت ہے. تو پھر سب سے پہلے بھٹی میں بھی یہی لوگ کام آئے، یہ زیر دست لوگ، یہ کمزور لوگ، جن کے پاس کوئی خاندانی تعاون نہیں تھا، جن کے پاس اپنے خاندان کے کوئی پیچھے پشت پناہ ہی نہیں تھی، جو بیچارے بے یار و مددگار تھے، بے سہارا لوگ تھے، سب سے پہلے یہی اس بھٹی میں کام آئے. اور میں کہوں گا، آپ یہ بھی مانیں کہ اس لیے بھی بھٹی میں کام آئے کہ مالدار اگر اپنی مالداری کو دیکھتے ہوئے اللہ کا دین قبول کر لے، اور اس کو کوئی ستا بھی نہیں سکتا، اس لیے کہ اس کے پاس مال ہے، اس کے پاس دولت ہے، قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے چونکہ انہوں نے نمونہ بننا ہے، اور پروردگار کو یہ دکھانا ہے کہ میرا دین جس دل کے اندر چلا جاتا ہے، جو ذہن و دماغ سے اس کو قبول کر لیتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت اس کو ہٹا نہیں سکتی ہے. ادھر لوگوں کا یہ ذہن ہے جو آج بھی باقی ہے کہ جو شخص کھاتا پیتا ہو،
اس کا دماغ بھی بہت زیادہ تیز چلتا ہے, زیادہ کام کرتا ہے, وہ نفع نقصان کو بھی زیادہ سمجھتا ہے, اور جو بچارہ زیر دست ہے, غلام ہے, اس کی ذہنیت بھی غلامانہ ہے, وہ غلام کیا سوچ سکتا ہے؟ اور پھر خاص طور سے معاشرے کا سب سے کمزور طبقہ, نسوانی طبقہ, اس کے لیے تو انسانوں کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ سمجھ ہی کیا سکتی ہیں, یہ فیصلہ ہی کیا کر سکتی ہیں, ان کا تو شوہر اگر نیک ہے تو یہ نیک بن جاتی ہیں, اور ان کا شوہر اگر بے دین ہے تو بے دین بن جاتی ہیں. پروردگار نے یہی دکھانا ہے کہ نہیں, یہ سب زاویے کمزور پڑ جاتے ہیں اللہ کے دین کے سامنے. جب دین اللہ کا دلوں کے اندر اترتا ہے, پھر وہ غلاموں کو نہیں دیکھتا, پھر وہ باندیوں کو نہیں دیکھتا, وہ کمزور طبقے کو نہیں دیکھتا, وہ نسوانی مزاج کو نہیں دیکھتا, وہ اللہ کے کرم سے ان کو وہ طاقت عطا کرتا ہے کہ جس کے اوپر دنیا کی طاقتیں شرما جاتی ہیں. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ. من المؤمنین رجال, ایمان والوں میں سے کچھ مرد ہیں, صدقوا ما عاهدوا الله علیہ, وہ سچ کر دکھاتے ہیں جس کے اوپر اللہ سے وعدہ کرتے ہیں. جنہوں نے ایک مرتبہ کہہ دیا لا الہ الا اللہ, پھر دنیا کی کوئی طاقت مل کر کے ان کے دلوں سے کلمہ کی طاقت کو نکال نہیں سکی, کلمے کے نور کو نکال نہیں سکی. من المؤمنین رجال, ایمان والوں میں سے یہ کچھ مرد ہیں, صدقوا ما عاهدوا الله علیہ, جنہوں نے ہواؤں کے رخ کو پلٹ دیا, جنہوں نے طوفانوں کے رخ کو پلٹ دیا, جن کے عزم اور ہمت کو دیکھتے ہوئے ہمالیہ پہاڑ پست ہو گیا, مظالم کا طوفان ان کے آگے تھم گیا. من المؤمنین رجال صدقوا, سچ کر دکھایا ما عاهد اللہ علیہ, فمنہم من قضا نحبہ, ان میں سے کتنے ہیں جو اپنی قربانی دے چکے ہیں, ومنہم من ينتظر, اور ان میں سے کتنے ہیں جو اس کے لیے انتظار میں بیٹھے ہیں. کون ہیں یہ سعادت مند لوگ؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے. یہ حبشہ کے رہنے والے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ, آج تک نام مشہور, جن کی آواز سب سے بلند, جن کی آواز فرش سے لے کر عرش تک ٹکراتی ہے, جو مؤذن ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور کسی کو یہ سعادت نصیب نہیں ہوتی ہے, حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو سعادت نصیب ہوئی. لیکن ایسے ہی سعادت نصیب ہو گئی, ان مصائب سے گزرے, ان پریشانیوں سے گزرے, جن کا تصور کر کے انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور آج 1450 سال بیت جانے کے بعد بھی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ داستانیں اسی طرح زندہ ہیں جس طرح یہ کل کی بات ہے. ان کا مکہ کے گلیوں میں گھسیٹا جانا, ان کا انگاروں کے اوپر لٹایا جانا, اور پھر ان کی چربی سے انگاروں کا پگھلنا, اور اتنا ہی نہیں, ان کے گلے میں رسی ڈال کر کے پورے بازار کے اندر ان کو گھمانا, اور ان کا پھر احد احد کہنا, یہ ایسی قربانیاں تھی رنگ لائیں, اور اللہ نے ان کو وہ مرتبہ عطا فرمایا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانہ خلافت میں ایک مرتبہ حضرت خباب ابن عرق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور کون ہے حضرت خباب ابن عرق؟ شاید آپ نہیں جانتے ہیں, یہ بھی غلام ہیں, اور ایک عورت کے غلام ہیں, اس کا نام ہے ام انمار. اس نے اتنی تکلیفیں دیں, اتنی مصیبتیں دیں, اتنی پریشانیوں سے دوچار کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانہ خلافت میں اپنی خلافت والی کرسی کے اوپر, مسند کے اوپر ان کو بٹھایا, اور خود نیچے اتر کر کے بیٹھ گئے, اور فرمایا کہ واقعتاً اس مسند کے لائق تم ہی ہو, کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا, اور تمہارے سوا میں کسی کو سوائے بلال کے ترجیح نہیں دے سکتا ہوں. انہوں نے عرض کیا, امیر المومنین اگر اجازت ہو تو میں کچھ عرض کروں. میں کہوں گا اگر آپ کا اشارہ اس طرف ہے کہ اسلام کے لیے مسائل سب سے زیادہ حضرت بلال نے سہے ہیں, تو میں کہہ سکتا ہوں کہ بلال سے زیادہ بھی میں مستحق ہوں. اور اس کے بعد اپنی کمر سے کپڑا ہٹایا اور فرمایا کہ دیکھیے گا, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق والے کچھ مکہ کے اندر ایسے لوگ موجود تھے کہ ان کی وجہ سے ان کو کم ستایا جاتا تھا, میرا مکہ کے اندر کوئی تعلق والا بھی نہیں تھا. پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال کو خرید کر کے امیہ سے آزاد کر دیا تھا. میں تو ایک عرصہ دراز تک اسی مصیبت کی بھٹی میں پگھلتا رہا, اسی میں جھلستا رہا, اسی میں تپتا رہا, میرا تو کوئی آزاد کرنے والا بھی نہیں تھا. مگر کیا کوہ گراں تھے یہ لوگ, کیا عزم و ہمت کے پہاڑ تھے یہ لوگ, کہ کسی طرح حالات کے آگے جھکنے کا نام نہیں لیتے تھے, تصور نہیں لا سکتے تھے کہ ہم حالات سے سمجھوتا کر لیں اور حالات کے آگے جھک جائیں.
یہی نہیں حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی داستان اللہ اکبر الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان قرآن پاک کی ایک آیت نازل ہوئی کہ جو دین کو چھوڑ کر کے بے دینی اختیار کرے چاہے وہ حالات کی مجبوری میں اختیار کرے چاہے وہ حالات کی پریشانی میں اختیار کرے ولکن من شرح کفرہ لیکن جو دل کھول کر کے کفر کرے گا اللہ نے فرمایا حبطت اعمالہ اس کے تمام پرانے اعمال برباد ہو گئے الا من نکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان مگر جس کو مجبور کر دیا گیا اور اس کا دل ایمان سے مطمئن رہا تو اس کو یہ اجازت ہے یہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نازل ہوئی حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے والد یمن سے آئے تھے حقیقت میں غلام نہیں تھے اپنے بھائی کی تلاش میں نکلے تھے لیکن اتفاق ایسا ہوا کہ مکہ میں رہ گئے اور پھر ابو حذیفہ نام کے ایک آدمی کے ساتھ ان کے تعلقات ہو گئے اور اس نے اپنی لونڈی حضرت سمیہ سے ان کا نکاح کرا دیا اور کہا جاتا ہے کہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اتفاقاً اصل میں یمن ہی کی رہنے والی تھی اللہ نے تینوں کو حضرت عمار کو ان کے والد حضرت یاسر کو ان کی ماں حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین سب کو ایمان نصیب ہوا سب کو ایمان عطا فرمایا لیکن سب مصائب کی بھٹی میں پکنے لگے یہاں تک کہ حضرت عمار کے والد حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی حالات سے ہی دنیا سے چلے گئے اور اسلام میں سب سے پہلے ان کی مردوں میں جان گئی مگر عورتوں میں ان کی والدہ بازی لے گئی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انگاروں سے بھر کر کے ان کے سر کے اوپر برتن رکھا جاتا اور ابو جہل کہتا کہ میں دیکھتا ہوں تجھے تیرا اسلام تجھے کتنی دیر تک جماتا ہے اپنی بات کے اوپر ابھی تیرے دل سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نکلنے والی ہے دیکھتا ہوں میں تو کتنی برداشت کر سکتی ہے مگر اس نے کتنا برداشت کیا بعض لوگوں نے تو یہاں تک لکھا ایک وقت ایسا بھی آیا کہ ابو جہل نے دیکھا کہ اس کو لوگ مارے جا رہے ہیں مگر وہ کسی طرح بھی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے باندی ہیں غلام ہیں کوئی سہارا نہیں کوئی مکہ میں ان کی پشت پناہی کرنے والا نہیں کوئی ان کی غم گساری کرنے والا نہیں بالکل تنے تنہا ہیں مگر حالات سے سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ابو جہل نے کہا ابھی کریں گے اور دو اونٹ لائے گئے ایک اونٹ کے ساتھ ایک پاؤں کو باندھا گیا دوسرے اونٹ کے ساتھ دوسرے پاؤں کو باندھا گیا اور اس نے کہا دیکھ ابھی ان کو مخالف سمت دوڑاؤں گا اور تیرے جسم دو لخت ہو جائے گا مان جا ابھی بھی اس نے کہا نہ جس کی محبت میرے دل کے اندر اتر گئی ہے اس کے ساتھ کسی طور پر سمجھوتا نہیں کر سکتی ہوں کیسے سمجھوتا کروں اور اس لعین بدبخت نے فرعون ہذ الامہ جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس امت کا سب سے بڑا بدترین اس امت کا سب سے بڑا فرعون فرمایا اشد من فرعون موسیٰ جو موسیٰ علیہ السلام کے فرعون سے بھی زیادہ سخت اس کو پانی کا ایک جھٹکا لگا تو اس نے کہا آمنت برب موسیٰ و ہارون آمنت آمن الذی بہ بنو اسرائیل اب میں نے بنو اسرائیل کے خدا کو مانا موسیٰ علیہ السلام کے رب کو مانا سارے جہاں کے رب کو مانا مگر یہ ایسا فرعون کہ اس کی گردن کٹ چکی ہے تھوڑی سی باقی ہے ابھی بھی کہتا ہے کہ تھوڑی نیچے سے کاٹنا کہ جب گردنیں رکھی جائیں تو میں سب سے اونچا نظر آؤں یہ لعین اٹھا اور اس نے ایک برچہ ان کی شرمگاہ میں مارا جس سے وہ اس دنیا سے ان کی روح پرواز کر گئی اور اپنے مالک سے مل گئی اللہ نے اسی موقع پر انہی لوگوں کے لیے فرمایا ثم ان ربک للذین هاجروا من بعد ما فتنوا ان کے بیٹے کے لیے اللہ نے فرمایا ثم ان ربک للذین هاجروا من بعد ما فتنوا پھر اے میرے محبوب اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان ربک آپ کا رب للذین هاجروا جنہوں نے اپنا ملک چھوڑا جنہوں نے اپنا وطن چھوڑا جنہوں نے اپنا گھر چھوڑا لیکن کیسے چھوڑا فرما من بعد ما فتنوا اس کے بعد کہ ان کو آزمائش کی بھٹی میں پکایا گیا تھا اور وہ پکے اترے تھے وہ کھڑے اترے تھے اس کے بعد انہوں نے پھر مصائب جیتے ثم جاهدوا وصبروا پھر بھی ڈٹے رہے پھر بھی اللہ کے دین کے لیے قربانی دیتے رہے ان ربک لرؤوف بالعباد ایسے ہی بندوں کے لیے تو کہتا ہوں نا کہ تیرا رب بہت زیادہ مہربان ہے یہ سارے لوگ پک رہے ہیں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ نام سنا ہوگا بہت لوگ ان کو روم والا سمجھ لیتے ہیں یہ تاریخی غلطی ہے رومی نہیں ہے اصل میں عراقی تھے لیکن کسی وقت ان کے چچا اور ان کے والد کسرا کی طرف سے ایک صوبے کے گورنر تھے آپ محسوس کرتے ہیں کہ کتنے بڑے خاندان کے انسان
تھے لیکن رومیوں نے حملہ کیا ان کو گرفتار کیا اپنے ملک میں لے گئے مکہ تو کوئی انسان گیا وہ ان کو وہاں سے خرید کر کے لے آیا مشہور یہ ہے کہ عبداللہ ابن جدعان نے ان کو خریدا اللہ نے ان کو بھی اپنا دین نصیب فرمایا اور پھر کس طرح ڈٹ کے دین کے اوپر اللہ اکبر آخری وقت میں جب ہجرت فرمائی مکہ والوں نے کہا کہ ہم تجھے تو چھوڑ سکتے ہیں لیکن جو مال تو نے مکہ میں کمایا ہے وہ مال کیسے چھوڑیں انہوں نے کہا میں ایک سودا کرتا ہوں جو کچھ میرے پاس ہے سب کا سب تمہیں دے دیتا ہوں اور جو مکہ میں جائیداد ہے وہ بھی سب تمہیں دیتا ہوں صرف تم مجھے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کا موقع دو اور مجھے مدینہ جانے دو عرش ہلا اس کے اوپر قرآن نازل ہوا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ فرمایا لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ جو اپنا آپ بیچ ڈالتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا انہوں نے صرف اپنی جان کو باقی رکھا ابتغاء مرضات اللہ اللہ کی رضا کو تلاش کرنے کے لیے اور یہ کیوں مصیبتیں سہ رہے تھے ان کو ہمت کیسے آتی تھی ان کو طاقت کیسے آئی تھی ان کو یہ ولولہ کیسے آیا تھا اور یہ بھی الگ بات ہے کہ پروردگار نے یہ حوصلے کیوں دیے تھے تاکہ قیامت تک جو بے شرم میرے محبوب کا نام لیں مگر ان کو سنتوں پر عمل کرنے سے شرم آئے ان کو ہمت نہ ہو وہ حالات کا مقابلہ نہ کر سکیں اور اپنے آپ کو ایمان والا کہیں ان بے شرموں کو یہ سنایا جائے کہ ایمان والے یہ ہوتے ہیں من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علی اگر ایمان والے دیکھنے ہیں یہ ہیں ایمان والے کیوں یہ برداشت کر رہے تھے اس لیے کہ وہ دیکھتے تھے کہ وہ لوگ جن کے پاس اپنی بیک گراؤنڈ ہے جن کے پاس اپنی طاقت ہے وہ بھی اسی طرح مصائب کے اندر گرے ہوئے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں سے یکے بعد دیگرے نکاح کرنے کا شرف جن کو حاصل ہوا جن کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کامل الحیاء والایمان ایمان میں بھی کامل اور حیا میں بھی کامل حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جن کا اسلام کے اوپر ایمان والوں کے اوپر احسان ہے کتنا احسان کہ اللہ کے راستے میں جتنا انہوں نے خرچ کیا جتنا انہوں نے قربانی دی جتنا انہوں نے اپنا مال اٹھایا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا اور کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے اتنی بڑی ثروت والے اتنی بڑی طاقت والے اتنی بڑی شخصیت کے مالک بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انہی مسائل سے دو چار ہیں ان کے خاندان والے ان کو چٹائی میں بند کرتے اور پھر اس کو دھواں دیتے اور پھر یکے بعد دیگرے مارنا شروع کرتے اور یہ مرد کیوں برداشت کر رہے تھے وہ دیکھتے تھے کہ عورتیں بھی اسی طرح برداشت کرتی ہیں حضرت زمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم ہی لوگ ان کو جانتے ہیں حضرت نہدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت نہیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت نہدیہ کی بیٹی حضرت ام عبیس رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین یہ سب ایسی خواتین ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے آدمی نے گواہی دی کہا جب دور جہالت تھا مجھے ابھی اللہ کا دین نصیب نہیں تھا اس وقت کی بات میں خود بتاتا ہوں کہ میں نے زنیرہ کو مارنا شروع کیا اتنا مارا کہ میں تھک کر کے بیٹھ گیا لیکن میں نے اس کو کہا کہ میں نے تیرے اوپر ترس کھا کر کے تجھے تھوڑی سی مہلت نہیں دی بلکہ میں خود تھک گیا اس لیے تجھے مہلت دے رہا کتنی مصیبتیں برداشت کر رہے تھے اور یہ سب کے سب نہیں ان سے بڑھ کر کے اللہ کے پیارے نبی لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد جن کے لیے فرش نہیں جن کے لیے عرش بنا جو وجہ کائنات جو ساری کائنات کی وجہ جو جس جگہ پر چل جائیں جہاں آپ کے مبارک قدم لگیں ان قدموں کی اس جگہ کی اس مٹی کی پروردگار قسم کھائیں بلکہ ان کے غلام جن گھوڑوں پر بیٹھے اور وہ گھوڑے اللہ کے راستے میں دوڑے ان سے جو گرد اٹھے اس گرد کی پروردگار قسم کھائے کیا مقام ہے پروردگار کے یہاں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کملی اوڑھے تو پروردگار اس حالت کی قسم کھائے لیکن وہ بھی کس طرح مصائب برداشت کر رہے تھے ایک آدمی نے شکایت کی اپنے پڑوسی کے بدبخت ہونے کی بد اخلاق ہونے کی کہ میرا پڑوسی بڑا بدبخت ہے بڑا بد اخلاق ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں جانتے ہو کہ میرا پڑوسی کون تھا فرمایا میرا پڑوسی مکہ میں پانچ پڑوسیوں کا نام اور فرمایا سب سے قریبی گھر میرے پاس اگر تھا کسی کا تو وہ ابو لہب کا گھر تھا میرے گھر کے بالکل ساتھ اور عقبہ ابن معیط کا گھر تھا ابو لہب کون عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ ہر شام کو نکلتے ہر صبح کو نکلتے بازار میں اور لوگ آپ کے پیچھے تالیاں مارتے آپ کا مذاق اڑاتے اور آپ ایک ہی ارشاد فرماتے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون لوگوں کہہ دو اللہ ایک ہے
کبھی کامیاب ہو جائیں گے, دنیا کی دمال و دولت سے, دنیا کی طاقت سے کوئی کامیاب ہونے والا نہیں. فرماتے ہیں کہ دوسرے تو تالیاں بجاتے ہیں لیکن ابو لہب پتھر مارتا اور کئی مرتبہ آپ کے مبارک جسم سے اتنا خون بہتا کہ آپ کے جوتے مبارک آپ کے تلووں سے چپک جاتے, مگر وہ بالکل ترس نہ کرتا. اور وہ بھی اسی انداز میں لوگوں کہتا, یا ایھا الناس, لوگوں, لا تطیعوا ھذا الرجل فانه کذاب, اس کی بات نہیں ماننا, یہ میرا بھتیجا ہے, میں اس کے گھر سے واقف ہوں, بہت اچھی طرح واقف ہوں, یہ بالکل جھوٹ بول رہا ہے, نعوذ باللہ یہ جھوٹا ہے, اس کی بات کو نہیں ماننا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے, اور عقبہ ابن معید فرمایا ہر شام کو سازش کیا کرتا تھا اور کہتا تھا اگر کسی کی بکری نے بچہ دیا ہو اور اس بکری کے بچے کے اوپر بچے دانی کی وہ جھلی اگر کہیں پڑی ہوئی ہو تو وہ لاؤ, اور اس کو پھر باہر سے نشانہ بنانے کی مشق کرتا تھا کہ کون اس ڈھنگ سے مارے باہر سے کہ سیدھی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھ رہے ہوں تو آپ کے سر مبارک کے اوپر لگے, آپ کے مبارک سر کے اوپر لگے. اور فرمایا کہ ایک وقت میں تو انہوں نے اس ڈھنگ سے پھینکا کہ سیدھی آپ کی ہانڈی کے اندر گر گئی, وہ جو باہر سے گند انہوں نے پھینکا اسی پر بس نہیں کیا. فرمایا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حرم کعبہ کے سامنے نماز پڑھ رہے ہیں اور کئی موقع پر ابو جہل سے ملاقات ہوئی, اس نے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور اس نے کہا میں نے بہت دفعہ آپ کو منع کر لیا ہے, اب میری انتہا ہو گئی صبر کی, میں آئندہ برداشت نہیں کر سکتا ہوں, اگر میں نے کل تم کو یہاں نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیا تو میں تمہاری گردن مسل دوں گا. قرآن نازل ہوا, کلا ان الانسان لا یطغى ارآہ استغنا ان الى ربک الرجعا. ہائے کتنا بدبخت ہے یہ انسان, کلا ان الانسان لا یطغى, بڑا سرکش ہو گیا ہے, بڑا نافرمان ہو گیا ہے, اور صرف کس وجہ سے, صرف اس وجہ سے, ارآہ استغنا, اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ بے نیاز ہے, اب ٹانگیں میری کام کر رہی ہیں, آنکھیں میری کام کر رہی ہیں, جسم میرا کام کر رہا ہے, اپنے ہاتھوں سے کماتا ہوں, اب مجھے خدا کی کیا ضرورت ہے. ارآہ استغنا ان الى ربک الرجعا, کہہ دیجئے اس کو سورج ڈوب جائے گا, لوٹ کر تجھے اپنے رب کے پاس آنا ہے, کتنی لمبی زندگی ہوگی, آخر تو تیری زندگی کی شام ہونے والی ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہی وہ شخص تھا جس کے لیے قرآن پاک کی آیت نازل ہوئی, فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى, نماز نہیں پڑھی, صدقہ نہیں دیا, اپنے گھر والوں کی طرف لوٹا تو اکڑتا ہوا, اولا لك فاولا, تیرے لیے ہلاکت, تیرے لیے بربادی, تیرے لیے تباہی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا گریبان پکڑا اور اس کو دین کی دعوت دی اور اس کو جھٹکا دے کر کے کہا اولا لك فاولا, اگر نہیں مانے گا تو تیرے لیے بربادی ہے. اس نے کہا اس کا مطلب تم مجھے دھمکی دینا چاہتے ہو, اگر دھمکی دینا چاہتے ہو جانتے ہو میں ابو الحکم ہوں, مکہ کا بادشاہ ہوں, اگر ایک آواز لگاؤں گا تو مکہ کی پوری وادی میرے حمایتیوں سے بھر جائے گی. قرآن پاک نے کہا سند الزبانیہ لا تطیعہ, آپ اس کی بات نہ مانیے, اس کو چاہیے کہ یہ اپنے حمایتیوں کو بلائے, سند الزبانیہ, ہم بھی بھیجیں گے اپنے پکڑ کرنے والوں کو, دیکھیں گے پھر کون اس کا حمایتی اٹھتا ہے اور اس کو بچا سکتا ہے. اور قرآن پاک کی پیشن گوئی حرف بحرف پوری ہوئی, غزوہ بدر کے اندر دو چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھوں پروردگار نے اس کو جہنم کی طرف رسید کر دیا اور اس موقع پر کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا. یہ ابو جہل مکہ کے سامنے بیٹھا ہے, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے دن پھر نماز پڑھنے کے لیے تشریف لائے اور اس نے رات کو اپنے لوگوں سے کہا کہ اگر کل وہ آگے نماز پڑھنے کے لیے تو تم میرے پیچھے رہنا, میں تو چھوڑوں گا نہیں, یا میری جان جائے یا ان کی جان جائے. لوگوں نے کہا کہ ہم تجھے کیسے چھوڑ سکتے ہیں, ہم تیری پشت پر کھڑے ہیں, مگر تو ہمت کر کے پڑھ جانا. اس نے کہا اچھا. دوسرے دن ایک بڑا پتھر اٹھایا جس کو بمشکل تمام ہی اٹھا سکا, لیکن اٹھا کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھا, آپ کی طرف بڑھنا ہی چاہتا تھا تو پیچھے کو پلٹا اور گھبرایا ہوا کپ کپا رہا ہے اور پتھر اس کے ہاتھوں میں جم گیا, اس کے آنسو سے چھوٹ نہیں رہا ہے. صحابہ اس کے ساتھ, صحابہ نے نہیں, اس کے ساتھیوں نے پوچھا کیا ہوا. اس نے کہا کیا بتاؤں, میں آگے بڑھا, ایک اونٹ مجھے کھانے کے لیے آیا, ایسا ہیبت ناک کہ میں نے کبھی دیکھا نہیں, اس تمام کے باوجود شرم نہیں کرتا,
پیچھے نہیں ہٹتا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتا ہے تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ہائے بے چارگی ہائے بے بسی فرماتے میں موجود ہوں وہاں لیکن کچھ کر نہیں سکتا ہوں میرے سامنے یہ سارا کچھ ہوا میں نے اپنی گناہگار میں نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا کہ عبداللہ ابو جہل نے کہا کہ یار کوئی ایسا آدمی نہیں کہ فلاں قبیلے کے اندر اونٹ ذبح ہوا ہے اور اونٹ کی اوجڑی ایسی پڑی ہوئی ہے وہ اوجڑی کوئی اٹھا کر کے لائے اور جب یہ شخص سجدے میں جائے تو اس کے سر کے اوپر رکھ دے اس کی کمر کے اوپر رکھ دے تاکہ یہ اٹھنے نہ پائے تو انسانوں میں سب سے بڑا بدبخت سب سے کمینہ انسان عقبہ ابن معیط کھڑا ہوا جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کر کے اس کے لیے بد دعا کی اللہم علیک بی ابی جہل اللہم علیک بی ابی عقبہ عقبہ ابن معیط یہ اٹھا وہ اجڑی لایا اور میرے اور آپ کے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک پشت کے اوپر رکھ دی یہاں تک کہ آپ اپنا سر مبارک نہیں اٹھا پائے عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں دیکھ رہا تھا مگر میں کچھ نہ کر پایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ اور بعض روایتوں میں دوسری بیٹیوں کا بھی نام آیا وہ آئیں اور انہوں نے آ کر کے وہ ہٹائی اور اسی دوران پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کفار پل پڑے جھگڑا ہو گیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو گھر میں اطلاع ملی کہ اپنے ساتھی کو بچاؤ مکہ والے ان کے اوپر ٹوٹ پڑے ہیں حضرت اسماء حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بہن فرماتی ہیں حضرت ابوبکر صدیق ہمارے بیچ میں تھے لیکن جیسے آواز کانوں میں پڑی ایسا لگا جیسے بجلی گری اور بھاگے حرم کی طرف اور یہ کہتے ہوئے جا رہے تھے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ اتقتلون رجلا کیا تم ایک آدمی کو قتل کر دو گے صرف اس وجہ سے کہ وہ اللہ کو اپنا رب کہتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک وقت میں لوگوں سے ساتھیوں سے سوال کیا کہ بولو انسانوں میں سب سے زیادہ بہادر کون ہے لوگوں نے کہا آپ ہی زیادہ بہادر ہیں اس لیے کہ کس نے درہ خیبر کو اکھاڑا آپ ہی نے تو اکھاڑا تھا آنکھوں میں آنسو آ گئے فرمایا جھوٹ کہتے ہو سب سے بڑے حضرت ابوبکر صدیق بہادر تھے کوئی ہم میں سے اٹھ نہیں سکا حضرت ابوبکر صدیق اٹھے اور فرمایا ہٹایا کفار کو آپ کے پیچھے سے اور عقبہ ابن معیط کو کندھوں سے پکڑا اور زور سے دھکا دیا اور اس کو دور پھینکا اور یہی کلمہ کہہ رہے تھے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ اور یہ اصل میں اشارہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک دور میں فرعونیوں نے سازش کی تھی قتل کرنے کی تو ایک ایمان والا جو فرعونی خاندان کا تھا وہ اٹھا تھا ان کو بچانے کے لیے مگر اس نے چپکے سے قرآن پاک کہتا ہے جس نے اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا اس نے لوگوں سے گزارش کی یار اس وجہ سے ایک بندے کو قتل کرتے ہو کہ وہ اللہ کو اپنا رب کہتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے پلٹ کر اسی پر سوال کیا لوگوں سے پوچھا بولو فرعون کی قوم کا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والا یہ رجل من مؤمن من آل فرعون جس کو قرآن نے کہا ہے وہ زیادہ بڑھ کر ہیں یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کا مرتبہ زیادہ بڑا ہوا ہے لوگ خاموش رہے پھر فرمایا قسم ہے رب کعبہ کی حضرت ابوبکر صدیق کی زندگی کے ایک لمحے کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے اس کی ساری زندگی ان کے ایک لمحے کے مقابلہ نہیں کر سکتی ہے ایک لمحہ فرمایا وہ ابوبکر جس نے ہر کمزور کو دیکھا مکہ کے اندر اور خرید کر کے اللہ کے لیے آزاد کر دیا اور باپ نے تانا دیا ابو قحافہ نے ایمان نصیب نہیں تھا کہ ابوبکر اگر آزاد ہی کرنا ہے تو ذرا ہٹے کٹے قسم کو طاقتور قسم کے لوگوں کو آزاد کرو اس لیے کہ تاکہ تم پر کوئی مفتاد آئے مصیبت پڑے تو یہ کام آئے تم کمزور لوگوں کو آزاد کرتے ہو یہ تمہارے کیا کام آئیں گے جواب دیا کہ جس کے لیے میں آزاد کر رہا ہوں انہ ہو القوی وہ زبردست طاقت والا ہے اس کے بعد کسی طاقت کی ضرورت نہیں ہے اور قرآن پاک کی آیت نازل ہوئی الذی یؤتی مالہ یتزکا وہ جس نے اپنے مال کو خرچ کیا یتزکا صرف اپنے آپ کو پاک کرنے کے لیے وما لأحد من نعمة عنده تجزى ان کے پاس کسی کا کوئی احسان نہیں تھا جس کا بدلہ دینا تھا ہو الا ابتغاء وجه ربه الاعلى صرف اپنے بزرگ کو برتر رب کی رضا تلاش کرنے کے لیے اور رب نے ان کو اپنی رضا عطا فرمائی انه هو القوی زبردست طاقت والا اپنے باپ کو جواب دیا تھا کہا اس کی طاقت کو دیکھتا ہوں ان کی طاقتوں کو تھوڑا دیکھتا ہوں پھر پروردگار نے ان کو کیا مرتبہ عطا فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
نے اپنے مصلے کے اوپر اپنی حیات طیبہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھڑا کیا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے عذر بھی پیش کیا کہ وہ بہت نحیف ہیں آپ کے غم میں, وہ نہیں آپ کے مصلے پر کھڑے ہو پائیں گے. تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مگر اس کی موجودگی میں کوئی دوسرا تو نظر ہی نہیں آتا کائنات میں جس کو اپنے مصلے کے اوپر کھڑا کر سکوں. یہ مصائب ایمان والوں نے کیوں برداشت کیے اور پروردگار کیوں برداشت کر رہا تھا, یہ سب کچھ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ پروردگار ان کو قیامت تک کے لیے نمونہ بنانا چاہتا تھا اور انسانوں کو دکھانا چاہتا تھا. کیوں؟ پروردگار عالم الغیب والشہادہ ہے, اس کو معلوم تھا کہ کچھ ایسے کمینے بھی کھڑے ہو جائیں گے جو یہ کہیں گے کہ اسلام تلوار سے پھیلا, پھر ان کے سامنے یہ تاریخ رہے گی, ومن اتق من اللہ قیلا, اللہ کی کتاب ہوگی جس سے بڑھ کر کوئی تاریخ سچی نہیں ہو سکتی, اس کتاب کے ذریعے سے دکھایا جائے گا کہ یہ تو سارا کچھ ایمان کی وجہ سے ہو رہا ہے اور بےمانی کو پھیلانے کے لیے ہو رہا ہے, مگر ہائے بےمانو, اس کے اوپر بھی تم کہتے ہو کہ ایمان زبردستی پھیل گیا اور بےمانی خامخواہ پھیل گئی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.